अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम फियर यानी खौफ की बात करेंगे। अमूमन हम खौफ को दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। पहली किस्म जो है वो फिज़िकल फियर कहलाती है। फिज़िकल फियर में हमें किसी भी किस्म का जिस्मानी नुकसान होने का खदशा होता है, और दूसरी कैटेगरी जो है वो साइकोलॉजिकल फियर होता है। साइकोलॉजिकल फियर में बज़ाहिर हमें हर्ट होने का या ज़ख्मी होने का या किसी जिस्मानी तकलीफ़ के पहुंचने का इतना ज़्यादा अंदेशा नहीं होता, लेकिन फिर भी ये खौफ हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि ये खौफ हमारे दिमाग में बैठे हुए होते हैं और वहाँ से हमें आगे बढ़ने से रोकते हैं। और ये खौफ अगर ज़्यादा देर तक हमारे जहनों में रहें तो ये हमारे लिए फोबियाज बन जाते हैं और ये हमारे पोटेंशियल्स को डेड कर देते हैं। तो आज हम कुछ कॉमन साइकोलॉजिकल फियर्स की बात करेंगे कि लोगों में ज़्यादा आम या कॉमन साइकोलॉजिकल फियर्स, फॉल्स एविडेंसेस अपीयरिंग रियल कौन कौन सी हैं और हमें इनसे कैसे बचना है। तो पहला खौफ है तब्दीली का खौफ। आज की इस जदीद दुनिया में जैसे जैसे जिद्दत आती जा रही है, तब्दीली आती जा रही है, लोग इस तब्दीली को अपनाने से डरते हैं। उन्हें ये खौफ होता है कि वो इस तब्दीली को सही तौर पर अपना पाएंगे या नहीं अपना पाएंगे, तो लिहाजा वो इस खौफ के ज़ेरे असर नई चीज़ें सीखने से डरते रहते हैं और वो हमेशा पीछे रह जाते हैं। इसी तरह हमारे अंदर एक खौफ जो होता है वो रिजेक्शन का खौफ होता है। रिजेक्शन यानी कि रद्द किए जाने का खौफ। अब ये रिजेक्शन किसी भी लेवल पर हो सकती है। लोग जो हैं वो सारी जिंदगी अपने जो सोशल फ्रेंड्स हैं, सोशल सर्कल्स हैं, उनको लिमिटेड रखते हैं, महदूद रखते हैं, नए ताल्लुकात नहीं बनाते, महज इस वजह से कि नया ताल्लुक कहीं उन्हें रिजेक्ट ना कर दे, या फिर वो कोई भी बात महज इस वजह से नहीं करते, या कोई भी आइडिया जो उनके जहन में होता है वो महज इस वजह से नहीं देते कि कहीं उनकी बात को रद्द ना कर दिया जाए। तो अगर ये खौफ हम अपने जहन में रखेंगे तो ना तो हम अपनी सोशल लाइफ को बढ़ा सकते हैं और ना ही अपने आइडियाज़ दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। हो सकता है कि हमारा आइडिया किसी के लिए काम कर जाए, लेकिन ये खौफ हमें कभी भी अपने आइडियाज़ को शेयर करने से रोकता है। इसके बाद जो सबसे बड़ा खौफ है या फियर है, फॉल्स एविडेंस है, वो फेलियर है। हम जब भी कोई काम करते हैं तो उसके दो ही नतीजे निकलते हैं, या तो हम उसमें सक्सेस हासिल करते हैं या फिर हम फेल हो जाते हैं। लेकिन महज फेलियर को अपने जहन पर सवार कर लेना, ये कहीं कोई भी अक्लमंद इंसान ऐसा नहीं करता। फेलियर का चांस 50-50 होता है। 50% किसी भी काम में आपको कामयाब होने के चांसेस होते हैं, जबकि 50% आपके नाकाम होने के चांसेस होते हैं। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप कोई भी इम्तिहान महज इस वजह से ना दें या कोई भी काम महज इस वजह से ना दें कि आप फेल हो जाएंगे। तो इस खौफ को जहन से निकाल कर जब हम जिंदगी में आगे बढ़ेंगे तो हमें बहुत सारी सक्सेस मिल सकती है, क्योंकि ये चीज़ जहन में बिठा लेना ही बज़ाहिर एक फेलियर है। इसके बाद जो अगला फेलियर है वो अनसर्टेनिटी का है, गैर यकीनियत का है। हमें अपनी ज़िंदगी के बारे में भी कोई यकीन नहीं है कि वो कितनी है और कितनी हम गुजार चुके हैं या कितनी हमने गुजारनी है। तो चीज़ों के बारे में गैर यकीनियत का जो एलिमेंट है वो हम अपने जहन में बिठा लेते हैं कि कहीं कुछ बुरा ना हो जाए। हालांकि उसमें अच्छा होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, लेकिन फिर भी हम सिर्फ ये सोचते हैं उस गैर यकीनियत के खौफ में कि कहीं हमारे साथ कुछ बुरा ना हो जाए, या जो काम हम करने जा रहे हैं कहीं वो गलत ना हो जाए। हालांकि वो ठीक भी हो सकता है, लेकिन गैर यकीनियत का खौफ हमें बहुत सारे ऐसे काम करने से रोकता है जिनमें हम कामयाब हो सकते हैं, जिनमें हम आगे जा सकते हैं। लेकिन ये खौफ जब हमारे दिमाग में बैठ जाता है तो फिर ये गैर यकीनियत जो है वो हमें आगे बढ़ने से रोकती है। इसके बाद एक और कॉमन साइकोलॉजिकल फियर जो अक्सर लोगों के जहन में होता है
وہ ہے گیٹنگ ہرٹ. گیٹنگ ہرٹ کہ ہم لوگوں کے رویوں سے کہیں ہرٹ نہ ہو جائیں, یا لوگوں کی چیزیں ہمیں, لوگوں کی باتیں ہمیں کہیں ہرٹ نہ کر دیں. یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ ہم زندگی میں بہت زیادہ محتاط ہو جاتے ہیں کہ کہیں ہم زخمی نہ ہو جائیں, ہمیں کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے. جیسے کہ ہم روڈ کراس کرتے ہوئے دائیں بائیں دیکھ کر روڈ کراس کرتے ہیں, لیکن اگر ہمارے ذہن میں یہ خوف ہوگا کہ کہیں روڈ کراس کرتے ہوئے ہم زخمی نہ ہو جائیں, تو یا تو ہم اس روڈ کو کبھی کراس نہیں کر پائیں گے یا پھر ہم زخمی ہو جائیں گے. کیونکہ جیسا کسی کام کے متعلق ہم سوچتے ہیں, عموماً اس کا رزلٹ جو ہوتا ہے وہ اسی طرح کا ہی نکلتا ہے. تو اس خوف کو احتیاط کی حد تک تو رہنا چاہیے, لیکن اس کو اتنا ذہن پر نہیں بٹھا لینا چاہیے کہ یہ ہمارا خوف بن جائے اور یہ ہمارے لیے کسی حادثے کا پیش خیمہ بن جائے. اسی طرح سے جو اگلا کامن سائیکولوجیکل فیئر ہے وہ ہے لوگ کیا کہیں گے. دنیا کا سب سے بڑا روگ کیا کہیں گے لوگ. اس بات نے یا اس جملے نے کہ لوگ کیا کہیں گے کئی زندگیاں تباہ کر دی ہیں, کئی لوگوں کا مستقبل تباہ کر دیا ہے. اس خوف کے زیر اثر لوگ کام کرنے سے ڈرتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگوں کو کام ہے کچھ نہ کچھ کہتے رہنا. بعض اوقات انسان کوئی بہت برا کام کر رہا ہوتا ہے لیکن پھر بھی اس کو لوگ اچھا کہہ رہے ہوتے ہیں, حالانکہ میجورٹی آف پیپلز کو اس سے بہت زیادہ تکلیف پہنچ رہی ہوتی ہے, لیکن پھر بھی اس کام کو لوگ اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح سے جب کوئی انسان اچھا کام کرتا ہے تو اس پر بھی اپریشیٹ کرنے والے لوگ بھی ہوتے ہیں, جبکہ اس کو برا کہنے والے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو آپ اپنی طرف سے چاہے کوئی بہت اچھا کام کر لیں یا کوئی بہت برا کام کر لیں, لوگوں نے کچھ نہ کچھ کہتے رہنا ہے. لیکن اس کو اگر آپ اپنا روگ بنا لیں گے تو آپ زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ ایک فالس ایویڈنس ہے جو ہمارے دماغ میں بیٹھ گئی ہے اور جس نے ہمیں بہت سارے کام کرنے سے روک دیا ہے. اب اس میں بہت سارے مثالیں دی جا سکتی ہیں کہ لوگوں کے کہنے کی وجہ سے انسان کیا کام نہیں کر سکتا. ایک انسان کو شوق ہے ڈریسنگ کا, وہ اپنا لباس جو ہے وہ پہننا چاہتا ہے, لیکن محض اس وجہ سے نہیں پہن سکتا کہ جس سوسائٹی میں وہ رہ رہا ہے لوگ کیا کہیں گے کہ یار اس نے یہ کیسا لباس پہنا ہوا ہے. تو محض اس وجہ سے وہ ساری زندگی اپنی پسند کی ڈریسنگ نہیں کر سکتا. اسی طرح سے کوئی کام اس کا پیشن ہے, اسے بہت زیادہ شوق ہے. فرض کریں کہ ایک انسان کو ماڈلنگ کا شوق ہے اور ساتھ میں وہ ڈاکٹر بھی ہے, تو اب وہ یہ سوچے گا کہ اگر میں نے ماڈلنگ کی تو لوگ کیا کہیں گے کہ یہ ڈاکٹر کو کیا ہو گیا ہے, اچھا بھلا ڈاکٹر ہے, اس کا کام ہے پیشنٹس کو چیک کرنا, یہ ماڈلنگ میں چلا گیا ہے, یہ تو دوسری فیلڈ میں چلا گیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹر لوگوں کی باتیں یا لوگوں یہ سوچتے ہوئے کہ لوگ کیا کہیں گے اپنے اس شوق کو ادھورا چھوڑ دے. تو لوگوں کا کام ہے کچھ نہ کچھ کہتے رہنا. اگر یہ ہم سوچنا شروع کر دیں گے تو یقیناً ہم زندگی میں کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتے. تو اس خوف کو ہمیں ذہن سے نکالتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے. آپ کو جو چیز اچھی لگتی ہے پازیٹیو بیہیویئر رکھتے ہوئے آپ اس کو کریں, آپ اس میں کامیاب ہو جائیں گے. اس چیز کو چھوڑ دیں کہ لوگ کیا کہیں گے. اسی طرح سے کچھ لوگوں میں آزادی کے کھو جانے کا خوف ہوتا ہے. لاس آف فریڈم. لاس آف فریڈم سے کیا مراد ہے؟ فریڈم, لوگ آزاد زندگی گزارتے ہیں. فرض کریں کہ ایک شخص ہے, اس کی شادی نہیں ہوئی تو وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی مرضی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتا ہے, اٹھتا ہے, بیٹھتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, اپنا اس کا ایک ٹائم ٹیبل, اپنا اس کا ایک شیڈیول ہے. لیکن جب اس کو شادی کا کہا جاتا ہے یا گھر والے کہتے ہیں کہ بیٹا اب تمہاری شادی کرنی ہے, تو وہ یہ سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ یار میری تو آزادی کھو جائے گی. تو اس طرح سے وہ یہ شادی والی جو ایک نعمت ہے, جیسے کہتے ہیں کہ شادی ایک ایسا لڈو ہے جو کھاتا ہے وہ بھی پچھتاتا ہے اور جو نہیں کھاتا وہ بھی پچھتاتا ہے, تو ایسا کرنے سے وہ رہ جاتا ہے. اسی طرح سے اس شخص کو اگر جاب آفر ہو جاتی ہے, یا دیکھیں کہ اب اگر اس کو جاب مل جاتی ہے تو جاب سے ظاہری بات ہے وہ پیسے کمائے گا تو اس کا لائف سٹائل جو ہے وہ بہت زیادہ اچھا ہو جائے گا. لیکن اگر وہ لاس آف فریڈم اس کے ذہن میں بیٹھ گیا تو وہ کبھی بھی جاب کی طرف جانا نہیں پسند کرے گا, حالانکہ اس کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. تو یہ کچھ کامن سائیکولوجیکل فیئرز تھے, فالس ایویڈنسز ہے
جو ہمارے دماغ میں ہوتی ہیں اور وہ اتنی پختہ ہو جاتی ہیں کہ وہ ہمیں ریئل لگنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ ہمارے پوٹینشلز کو ڈیڈ کر دیتی ہیں، ہمارے فیوچر کو ڈارک کر دیتی ہیں اور ہماری صلاحیتوں کو زنگ آلود کر دیتی ہیں. تو ان فالس ایویڈنسز کو بھول جانا چاہیے اور forget everything and rise، اور سب کچھ بھولتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے.